ज़ालिम कभी न कभी खुद अपने ज़ुल्म का शिकार ज़रूर होता है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम अली है और मैं यूट्यूब पर हॉरर स्टोरीज़ को नरेट करता हूँ। अगर आप भी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे सेंड कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अली, मेरा नाम आदिल है। आज मैं आपको जो कहानी सुनाने लगा हूँ, शायद आप भी उस पर यकीन ना करो। ये तब की बात है जब मुझे एक ज़मीन के छोटे से झगड़े की वजह से जेल भेज दिया गया। मुझे याद है जब अदालत ने मुझे 2 साल की सज़ा सुनाई थी तो मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई थी। मैंने सोचा था कि छोटा सा केस है, मैक्सिमम जुर्माना या थोड़े दिन की हिरासत होगी, लेकिन जज ने सज़ा सुना दी। जिस जेल में मुझे भेजा गया था उसका नाम सेंट्रल जेल नंबर 4 था। एक पुरानी इमारत जो शहर के कोने पर बनी हुई थी। इस जेल के बारे में अवाम में हमेशा एक अजीब कहानियाँ मशहूर थी। लोग कहते थे कि वहाँ से अजीब आवाज़ें आती हैं और कुछ लोग तो ये भी कहते थे कि रात को वहाँ पर लोगों को साए नज़र आते हैं। जब मैं पहली रात जेल के अंदर गया तो मेरे साथ 2 और नए कैदियों को भी लाया गया था। दरवाज़ा जैसे ही बंद हुआ तो मुझे एक अजीब सा ठंडक का एहसास हुआ। हवा भी भारी लग रही थी। फिर मुझे महसूस हुआ जैसे किसी ने मेरी गर्दन को टच किया हो। मैंने इसको अपना वहम समझा और चादर ओढ़कर लेट गया। उस रात के 2 बजे के करीब मुझे लगा कि किसी ने मेरे कान के पास कुछ कहा है। वो आवाज़ थोड़ी गौर से सुनी तो वो लफ्ज़ थे, यहाँ से निकल जा वरना तुम भी ख़त्म हो जाओगे। मैंने घबरा कर इधर उधर देखा, लेकिन मेरे सेल में सिर्फ 3 लोग और थे जो गहरी नींद सो रहे थे। मेरा पसीना छूट गया, लेकिन मैं चुप रहा। अगली सुबह जब मैंने एक पुराने कैदी से बात की जो वहाँ 10 साल से था, उसने बस इतना कहा, ये जेल अंदर से वैसी नहीं है जैसे तुम सोच रहे हो। दिन में सब नॉर्मल लगता है, लेकिन रात को यहाँ वो आते हैं जो कभी ज़िंदा बाहर नहीं जा सकते। मैंने खुद को तसल्ली दी कि ये सिर्फ मुझे डराने के लिए कह रहा है, लेकिन मेरे दिल में पहले दिन से ही कोई डर था। फिर जेल का दूसरा दिन गुजरा तो मुझे लगा शायद पहली रात का सब कुछ सिर्फ मेरे जहन का धोखा था, लेकिन असली कहानी तो अभी शुरू होनी थी। उस दिन मुझे एक पुराने कमरे में शिफ्ट कर दिया गया जहां 12 कैदी रहते थे। कमरे के एक कोने में हमेशा अंधेरा रहता था, चाहे दिन हो या रात। वहाँ एक पुराना खंबा खड़ा हुआ था जहाँ के बारे में सुना था कि वहाँ एक वक्त में कैदियों को लटकाया जाता था। मैं हमेशा उस कोने की तरफ देखने से बचता था, लेकिन रात के वक्त जब भी मेरी नींद टूटती मुझे महसूस होता कि वहाँ कोई खड़ा है। एक रात मैं उठकर पानी पीने गया। टैंकी कमरे के बिल्कुल बाहर लगी थी। जैसे ही मैं गिलास भरने के लिए नीचे झुका, मुझे अपनी पीठ पर किसी का हाथ महसूस हुआ और एक आवाज़ भी आई जैसे कोई कहता हो, बचना है तो भाग जा। मैंने घबरा कर पीछे देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था, सिर्फ अंधेरा और जेल की पुरानी दीवार। मेरे हाथ से गिलास गिर गया। आवाज़ हुई तो एक पहरेदार आ गया और मुझे डांटने लगा, रात के वक्त कमरे से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है, अंदर रहा करो। मैं चुप हो गया, लेकिन मुझे ये बात समझ आ गई कि जो कुछ हो रहा था वो कोई इत्तेफाक या वहम नहीं था, वो कोई और ही चक्कर था। अगली सुबह मैंने एक और कैदी सलीम से बात की जो मेरे साथ ही जेल में आया था। मैंने उसे छुपके से बताया कि मुझे रात को आवाज़ें आई थीं। सलीम ने मुझे घूर कर देखा और धीरे से बोला, तुम भी ये सब महसूस कर रहे हो, मैं भी ये सब महसूस करता हूँ, लेकिन किसी को बताना मत वरना लोग तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे, लोग तुम्हें पागल समझेंगे। यहाँ सच में कुछ है जो बिल्कुल नॉर्मल नहीं, लेकिन कोई इस बात पर यकीन नहीं करता। उसकी बात सुनकर मेरा डर और बढ़ गया, लेकिन एक बात की तसल्ली भी थी कि मैं अकेला नहीं था जो ये सब महसूस कर रहा था। दिन गुजरते गए और हर रात कुछ न कुछ अजीब होने लगा। कभी कोई चेन खींचने की आवाज़ आती, कभी कोई दरवाज़ा खुद ब खुद खुल जाता और बंद हो जाता, और कभी कमरे में लटके हुए पंखे बिना बिजली के घूमने लगते। एक रात तो हद से ज़्यादा हो गया। मैं गहरी नींद सो रहा था कि अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे किसी ने मेरे गला दबाया हो। मैंने आंख खोली तो देखा एक सफ़ेद साया मेरे ऊपर झुककर खड़ा था। उसका चेहरा धुंधला था, लेकिन उसकी आंखें आग की तरह चमक रही थीं। मैं चीखने की कोशिश करता रहा, लेकिन उसने मेरा मुंह बंद कर दिया। बस उसकी आवाज़ मेरे कान में गूंज रही थी,
ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں انصاف دلواؤ۔ مجھے لگا میری جان نکل جائے گی، لیکن جیسے ہی میں نے زور سے اپنا ہاتھ اس کو مارا، سب غائب ہو گیا۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس رات میں نے قسم کھائی کہ میں اس بات کی تہہ تک رہا کر رہوں گا۔ کچھ تو تھا جو مجھے اور سلیم کو دکھائی دے رہا تھا، لیکن باقی لوگ اس سے انکار کر رہے تھے۔ پھر ایک رات جب میں، سلیم اور ایک تیسرا قیدی اکرم ایک کونے میں بیٹھے تھے تو ہمیں ایک ساتھ آواز سنائی دی، جیل کے پرانے حصے سے جو اب بند تھا اور وہاں قیدیوں کو بھی نہیں رکھا جاتا تھا۔ وہاں سے چیخنے کی آواز آئی۔ پہلے ہم نے سوچا کہ کوئی قیدی ہو سکتا ہے، تبھی پہرے دار بھاگ کر آئے۔ ان کی شکل سے صاف واضح تھا کہ انہوں نے بھی کچھ سنا ہے، لیکن وہ سب کو سمجھانے لگے، یہ تم لوگوں کا دھوکہ ہے، یہاں کوئی نہیں۔ لیکن مجھے سمجھ آ گیا، پہرے دار جھوٹ بول رہے تھے، انہوں نے بھی کچھ سنا تھا۔ سلیم نے اس وقت میرے کان میں کہا، عادل کچھ نہ کچھ ہے جو یہ چھپا رہے ہیں۔ یہ جو بھی ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم اس راز تک پہنچیں، ورنہ شاید ہمارے ساتھ بھی وہی ہو سکتا ہے جو ان کے ساتھ ہوا تھا۔ اس وقت میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اور سلیم مل کر اس جیل کا راز جاننے کی کوشش کریں گے، چاہے جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ اگلے دن میں نے سلیم اور اکرم سے بات کی۔ اکرم پہلے تو تیار نہیں تھا، وہ کہتا تھا تم لوگ پاگل ہو گئے ہو، پہلے ہی جیل میں رہنا مشکل ہے، اوپر سے تم دونوں موت کو بلانا چاہتے ہو۔ لیکن رات کے وقت جب اکرم نے خود اپنی آنکھوں سے کمرے کے کونے میں ایک سایہ کھڑا دیکھا، اس وقت اس کا رنگ سفید پڑ گیا۔ اگلے ہی دن اس نے کہا، میں بھی تمہارے ساتھ ہوں، جو کچھ بھی یہاں ہو رہا ہے ہمیں اس کی اصل وجہ ڈھونڈنی ہوگی۔ جیل کے اندر جو پرانا حصہ تھا جہاں پہلے قیدیوں کو رکھا جاتا تھا، آج کل وہاں تالے لگے رہتے تھے اور پہرے دار بھی کہتے تھے کہ اس حصے میں جانا منع ہے، لیکن وہیں سے رات کو آوازیں آتی تھیں۔ ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم کسی طرح اس حصے میں جا کر دیکھیں گے۔ ایک رات جب سب قیدی سو گئے اور پہرے دار اپنے کمرے میں بیٹھ کر چائے پی رہے تھے، ہم تینوں نے چھپ کر تالا توڑنے کی کوشش کی۔ اس چکر میں اکرم کی انگلی بھی کٹ گئی، لیکن تالا کھل گیا۔ جیسے ہی دروازہ کھولا، ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا، اندر سے خون کی سمیل آ رہی تھی۔ دیواروں پر انگلیوں کے نشان تھے، جیسے کسی نے لکھنے کی کوشش کی ہو۔ سلیم نے ٹارچ چلائی جو اس نے کسی پرانے قیدی سے منگوائی تھی۔ جیسے ہی روشنی پڑی، ہمیں ایک دیوار پر لفظ نظر آئے، ہمیں انصاف چاہیے۔ ہمیں وہاں ایک پرانا رجسٹر بھی ملا، اس میں قیدیوں کے نام لکھے ہوئے تھے، ان کے جرم اور سزا کے دنوں کا ذکر تھا۔ لیکن سب سے ڈراؤنی بات یہ تھی کہ بہت سے قیدیوں کے سامنے لکھا تھا، موت بنا فیصلے کے۔ سلیم نے گھبرا کر کہا، عادل اس کا مطلب ہے کہ یہاں لوگوں کو زبردستی مار دیا گیا، بنا عدالت میں لے جائے، مطلب انہیں سزا نہیں ہوئی تھی لیکن انہیں قتل کر دیا گیا۔ مجھے یاد آیا وہ سایہ جو مجھے رات کو کہتا تھا، ہمیں انصاف دلاؤ، شاید وہ بھی انہی قیدیوں میں ایک تھا۔ جب ہم اور آگے گئے تو ایک کمرہ آیا جو بند تھا، دروازہ لوہے کا تھا اور اس پہ کھرچنے کے نشان تھے۔ ہم نے زور لگایا تو دروازہ کھل گیا۔ اندر جو منظر تھا اس نے ہماری جان ہی نکال دی۔ کمرے کے اندر پرانی زنجیریں لٹکی ہوئی تھیں، دیواروں پہ خون کے پرانے دھبے تھے جو وقت کے ساتھ کالے ہو گئے تھے۔ زمین پر ہڈیوں اور کپڑوں کے ٹکڑے بکھرے ہوئے تھے، جیسے کبھی یہاں پر قیدیوں کو لا کر اتنا مارا گیا ہو کہ ان کی لاشیں بھی اٹھانے کے قابل نہ بچی ہوں۔ یہ سب دیکھ کر میرا دماغ پھٹ رہا تھا۔ تبھی ہمیں پیچھے سے دروازہ زور سے بند ہونے کی آواز آئی۔ ہم تینوں پلٹے، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا، اور تب آوازیں سنائی دینے لگیں، ہمیں انصاف چاہیے۔ وہ آواز پورے کمرے کی دیواروں میں گونج رہی تھی۔ اکرم ڈر کے مارے نیچے گر گیا اور چیخنے لگا، خدا کے لیے مجھے یہاں سے نکالو، مجھے یہاں نہیں رہنا۔ لیکن دروازہ بند تھا، ہم پھنس گئے تھے۔ میں نے اور سلیم نے مل کر دروازہ کھولنے کی کوشش کی۔ کافی وقت لگا لیکن دروازہ کھل گیا اور ہم تینوں بھاگ کر کمرے میں واپس آ گئے۔ ہم ساری رات نہیں سوئے۔ سلیم نے بس اتنا کہا، اب تم سمجھ گئے ہو نا، یہ آوازیں جھوٹ نہیں، یہ وہ لوگ تھے جنہیں قید کر کے ان پر ظلم کیا گیا اور انہیں مار دیا گیا۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ انہیں انصاف دلوانا ہوگا، نہیں تو پتہ نہیں اور کون کون ایسے ظلم کا شکار ہوگا۔ اس رات کے بعد میری نیند ہی اڑ گئی تھی۔ جب بھی میں آنکھیں بند کرتا مجھے وہی آواز سنائی دیتی، ہمیں انصاف چاہیے۔ دن کے وقت بھی مجھے کبھی لگتا کہ کوئی میرے پیچھے چل رہا ہے،
कभी लगता कोई मुझे देख रहा है। अगले दिन हमने एक बुज़ुर्ग पहरेदार से बात करने की कोशिश की। उसको सब हाजी साहब कहते थे और वो 30 साल से इस जेल में नौकरी कर रहे थे। जब सलीम ने धीरे से उनसे पूछा, यहाँ रात को आवाज़ें आती हैं, उनका क्या राज है? हाजी साहब का रंग पीला पड़ गया। उसने बस इतना कहा, बेटा जो कुछ तुम देख रहे हो उसके पीछे बड़े लोगों का हाथ था। ये इमारत सिर्फ जेल नहीं एक बल्कि एक कत्ल खाना थी। लेकिन मैं तुम्हें और नहीं बता सकता, ज़्यादा तफ्तीश करोगे तो तुम्हारे लिए ही मसला होगा। ये कहकर वो उठकर चल दिए। हम तीनों एक दूसरे की तरफ देखते रह गए। उसी रात हम वापस उस पुराने हिस्से में गए। हमें पता था कि जो भी हो असल सच वहीं से मिलेगा। जैसे ही हम वहाँ पहुँचे, हमने एक और छुपा हुआ दरवाज़ा देखा जो नीचे ज़मीन की तरफ जाता था। उस पर लकड़ी की सीढ़ियाँ लगी हुई थी। हम तीनों नीचे उतरने लगे। हवा और ज़्यादा ठंडी हो गई थी। नीचे अंधेरा था लेकिन सलीम के पास टॉर्च थी। नीचे पहुंचकर जो मंजर देखा वो दिल दहला देने वाला था। ये एक छोटी सी तहखाने जैसी जगह थी। दीवारों पे जंजीरें लटक रही थीं। ज़मीन पर खून के पुराने धब्बे थे जो वक्त के साथ काले हो चुके थे। और सबसे खौफनाक बात, वहाँ कुछ लिखा हुआ था, जैसे खून से किसी ने कुछ लिखा हो। हम बेकसूर थे, हमें क्यों मारा? अकरम की तो हालत ख़राब हो गई। उसने टॉर्च गिरा दी और चीख मारकर बोला, मुझे यहाँ से निकलना है। ये सब देखकर लगता है जैसे मैं भी यहीं मर जाऊँगा। मैंने और सलीम ने उसे संभाला लेकिन अंदर से हम भी डर गए थे। तभी हमें आवाज़ आई, एक नहीं बल्कि कई आवाज़ें जो अलग अलग तरफ से आ रही थीं। हमें बगैर जुर्म के कैद किया गया। उन्होंने हमें मार दिया बिना बचा के। हमें इंसाफ चाहिए। और फिर एकदम से सामने एक साया बना। एक लंबा सा आदमी जंजीरों में लपटा हुआ। उसका चेहरा आधा जल चुका था। उसने मेरा नाम पुकारा, आदिल। मैं तो उसी वक्त जम गया था। बस इतना कहकर वो साया गायब हो गया। फिर हमने देखा तहखाने के एक कोने में एक संदूक पड़ा था। हमने उसे खोला तो अंदर कुछ पुराने कागज़ थे। कागज़ इतने पुराने थे कि कुछ हिस्से फट गए थे, लेकिन जो कुछ पढ़ा जा रहा था उसने हमारे होश उड़ा दिए। उसमें लिखा था कि जेल के अंदर 1970 और 1980 के दरमियान कई कैदियों को बिना किसी फैसले के टॉर्चर करके मार दिया गया। उन पर सिर्फ छोटे छोटे इल्ज़ाम थे, किसी पर अफसर के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना या चोरी के शुबा या छोटी मोटी लड़ाई। लेकिन असली वजह यह थी कि जेल के एक अफसर और उसके साथ कुछ सियासी लोग कैदियों का इस्तेमाल करते थे। उनकी जायदादें ज़बरदस्ती लेते और जो सर उठाता उसे यहीं दफन कर देते। ये रूहें जो आवाज़ें कर रही थीं असल में वो लोग थे जो जुल्म का शिकार हुए थे। उनकी लाशें शायद यहीं तहखाने में दफन थीं। अचानक हवा और तेज़ हो गई। संदूक खुद ही बंद हो गया और एकदम से चिल्लाने की आवाज़ गूंज उठी, जैसे पूरे तहखाने में लाखों कैदी चीख रहे हों। टॉर्च बुझ गई। उस वक्त एक आवाज़ मेरे कान में गूंजी, आदिल, अगर तुमने हमें इंसाफ नहीं दिलाया तो तुम भी यहाँ फंस जाओगे हमेशा के लिए। मेरा रंग उड़ गया। मुझे समझ आ गया कि अब ये सिर्फ एक खौफ की कहानी नहीं थी, ये एक ज़िम्मेदारी थी जो मुझ पर डाल दी गई थी। मैंने सलीम और अकरम का हाथ पकड़ा और कहा, हम वापस जाते हैं, लेकिन याद रखो ये राज हमारे साथ ही दफन नहीं होगा। हमें इन कैदियों को इंसाफ दिलवाना होगा। हम तीनों भागकर वापस कमरे में आ गए। उस रात ने मेरी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल दी। अब मेरा सिर्फ यही मकसद था, उन लोगों को इंसाफ दिलवाना। कहने को मैंने 2 साल की जेल काटनी थी, लेकिन वो मेरे लिए 2 जन्मों के बराबर था। उस वक्त तक हमने बहुत कुछ देखा। सलीम और अकरम अब मेरे सबसे करीबी दोस्त बन गए थे। हमने वो तहखाना देखा, वो लाशें देखीं और वो कागज़ जो जुल्म की गवाही देते थे। लेकिन हम जेल की दीवारों के बीच बंद थे, कुछ कर नहीं सकते थे, सिर्फ सब्र कर रहे थे। मैं हर रात वही आवाज़ सुनता, आदिल, हमें इंसाफ दिलवाओ। लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता था। आखिर एक दिन वो भी आया जब मैं वो जेल से रिहा हो गया। मैं गेट के बाहर खड़ा था, हाथ में सिर्फ एक थैला और दिल में बहुत सारे बोझ। सलीम और अकरम अभी अंदर थे। उनकी सज़ा लंबी थी। जाते वक्त सलीम ने बस इतना कहा, आदिल, याद रखना तुम अब बाहर हो, तुम्हारे कंधों पर एक जिम्मेदारी है। उसकी आंखों में आंसू और उम्मीद दोनों थे।
باہر نکل کر سب سے پہلے میں اپنے دوست فیضان کے پاس آیا۔ فیضان ایک وکیل تھا جو میرا بچپن کا دوست تھا۔ میں نے اسے ساری کہانی سنائی، روحوں کی آوازیں، وہ تہہ خانہ، وہ رجسٹر اور وہ ظلم جو قیدیوں پر ہوئے تھے۔ فرحان پہلے ہنسنے لگا۔ عادل تم جیل میں تھے، وہاں بندہ پاگل ہو جاتے ہیں، اس میں کوئی نئی بات نہیں، شاید تمہیں کوئی وہم ہوا ہو۔ میں نے غصے سے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، فرحان یہ صرف وہم نہیں ہے، سلیم اور اکرم کو بھی یہ سب محسوس ہوا، ہم نے اپنی آنکھوں سے ثبوت دیکھے ہیں، مجھے تمہاری مدد چاہیے ہوگی، ان لوگوں کو انصاف دلانا ہوگا۔ فرحان کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا، اس نے گہری سانس لے کر کہا، ٹھیک ہے، اگر تم اتنا یقین کے ساتھ کہہ رہے ہو تو سچ ہوگا، تو پھر ہم اس پر کام کریں گے، لیکن سمجھ لو یہ آسان نہیں ہوگا، جیل کے افسر، سسٹم اور اوپر تک لوگوں اس میں شامل ہوں گے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، میں موت سے گزر چکا ہوں، اب مجھے کسی بات کا ڈر نہیں لگتا۔ فرحان نے پہلے پرانا ریکارڈز منگوائے، لیکن ہر جگہ سے ایک ہی جواب آیا، ریکارڈ موجود نہیں۔ کچھ فائلز غائب تھیں اور کچھ پیپرز جلے ہوئے حالت میں ملے۔ ایک پرانے افسر سے ملاقات ہوئی جو اب ریٹائر ہو چکے تھے۔ اس نے ہمیں بتایا، بیٹا وہ جیل قبرستان بنا دی گئی تھی، وہاں اندھیروں میں انسانوں کے ساتھ درندوں والا سلوک ہوتا تھا، بہت سے قیدیوں کو بنا وجہ مار کر تہہ خانے میں دفن کر دیا گیا، اور اس سب کا ریکارڈ جان بوجھ کر مٹا دیا گیا۔ اگر تم سچ سامنے لانا چاہتے ہو تو تمہیں دوبارہ جیل جانا ہوگا، وہیں پر ہی تمہیں ثبوت ملیں گے۔ اس رات میں اپنے گھر میں تھا، سالوں بعد اپنی چارپائی پر اپنی ماں کے ساتھ، لیکن رات کے 2 بجے مجھے پھر وہی آواز سنائی دی، عادل ہمیں انصاف دلواؤ۔ میں نے آنکھ کھول کر دیکھا، کمرے کے کونے میں ایک سایہ کھڑا تھا جس میں سے ایک روشنی نکل رہی تھی۔ اس سائے نے اپنی انگلی اٹھا کر جیل کی طرف اشارہ کیا اور پھر غائب ہو گیا۔ اگلے دن فرحان کے ساتھ مل کر ہم نے عدالت میں پہلا اپلیکیشن دیا، جیل کے اندر انویسٹیگیشن اور پرانے قیدیوں کی فائلز کھولنے کی درخواست۔ کورٹ کے ہال میں جب میں نے جج کے سامنے سچ بولا تو سب لوگ مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ میں نے کہا، جناب میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، وہاں قیدیوں کو بنا جرم کے مار دیا گیا، میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ سب چھپایا جا رہا ہے۔ جج نے پہرے دار کی طرف دیکھا، اس پہرے دار نے جھوٹ بول دیا، یہ سب اس بندے کا وہم ہے، جیل میں بھی یہ عجیب حرکتیں کرتا تھا، جیل میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری، میں نے کہا، اگر جھوٹ ہے تو مجھے اور میری ٹیم کو جیل کے اس پرانے حصے کی انویسٹیگیشن کی اجازت دیجیے، پھر سب سامنے آ جائے گا۔ کورٹ میں خاموشی چھا گئی۔ جج نے جیل کی انسپیکشن کرنے کا فیصلہ سنایا۔ اس دن میرے کندھے سے ایک بوجھ ہلکا ہوا، لیکن میں جانتا تھا اصلی جنگ اب شروع ہونے والی ہے، کیونکہ جو لوگ ان ظلموں کے پیچھے تھے وہ بھی چپ بیٹھنے والے نہیں تھے۔ آخر وہ دن بھی آ گیا جس کا انتظار تھا۔ کورٹ کے حکم پر ایک کمیٹی بنائی گئی جو سینٹرل جیل نمبر 4 کے انسپیکشن کرنے والی تھی۔ میں، میرا دوست فیضان، کچھ وکیل، ایک جج کا ریپرزنٹیٹیو اور 2 افسر وہاں گئے۔ جیل میں 2 سال بعد بھی وہی منظر تھا، سلیم اور اکرم ابھی اندر تھے، ان کی آنکھوں میں امید چمک رہی تھی۔ کمیٹی کو سب سے پہلے وہ کمرہ دکھایا گیا جہاں میں رہتا تھا۔ سب نے کہا یہ تو بالکل نارمل ہے، لیکن میں جانتا تھا کہ اصل سچ اس پرانے حصے میں ہے جہاں پر وہ تہہ خانہ تھا۔ میں نے جج کے ریپرزنٹیٹیو سے کہا، سر اصلی راز یہاں نہیں، نیچے تہہ خانے میں ہے، آپ وہاں چلیے۔ افسر گھبرا گئے، ایک نے کوشش بھی کی، اس نے کہا، سر یہ تہہ خانہ بہت پرانا ہے، وہ گر بھی سکتا ہے، وہاں جانا خطرناک ہے۔ لیکن ریپرزنٹیٹیو نے کہا، نہیں ہم دیکھیں گے، ہم سچ ڈھونڈنے آئے ہیں تو ہمیں سب دیکھنا پڑے گا۔ جیسے ہی ہم نیچے اترے، ٹھنڈی ہوا نے سب کو ہلا دیا۔ ٹارچ کی روشنی پھیلی تو کمیٹی کے لوگ بھی کانپ گئے۔ دیواروں پر زنجیروں اور خون کے نشان تھے، اور خون سے وہ لفظ لکھے ہوئے تھے، ہم بے قصور تھے، ہمیں کیوں مارا؟ فرحان نے کہا، دیکھا یہ سب ثبوت ہے کہ یہاں کچھ تو ہوا تھا۔ تبھی ایک افسر چیخ اٹھا، سر یہ سب پرانی کہانیاں ہیں، کیا اب عدالت ایسے ثبوتوں پر یقین کرے گی؟ لیکن تبھی کمرے میں بہت سی آوازیں گونجیں، ہمیں انصاف چاہیے، نہیں تو ہم سب ختم کر دیں گے۔ سب لوگ جم گئے، جج کا ریپرزنٹیٹیو کا رنگ سفید پڑ گیا،
پھر ہم نے وہاں سے وہ صندوق نکالا جس میں پرانے پیپرز تھے۔ کمیٹی کے سامنے انہیں کھولا گیا۔ ان میں لکھا تھا فلاں قیدی بنا فیصلے کے موت، فلاں قیدی افسر کے حکم پر قتل کیا گیا۔ سب کے ثبوت کمیٹی کے سامنے تھے۔ جج کے ریپرزنٹیٹیو نے غصے سے افسروں کی طرف دیکھا اور کہا، تم لوگوں نے انصاف کے نام پر قتل کا کھیل کھیلا۔ یہ جیل اصل میں قید خانہ نہیں قتل خانہ تھی۔ افسر چپ ہو گئے، ان کی آنکھیں نیچے جھکی ہوئی تھیں۔ جیسے ہی پیپرز اٹھائے گئے ایک روح سامنے آئی، وہی جو مجھے راتوں کو دکھائی دیتی تھی۔ اس نے مجھے دیکھا اور کہا، عادل تم نے اپنا وعدہ نبھا دیا۔ اور پھر اس کمیٹی کی ٹیم کو بس اتنا کہا، انصاف صرف کاغذوں پر نہیں حقیقت میں بھی ہونا چاہیے۔ کچھ دنوں بعد عدالت میں ثبوت پیش کیے گئے۔ ثبوتوں سے یہ ثابت ہوا کہ جیل کے اندر قیدیوں کو بے قصور قتل کیا گیا۔ کچھ افسروں کو گرفتار کیا گیا اور پوری جیل بند کر دی گئی۔ کورٹ نے اس بات کو زیادہ پھیلنے نہیں دیا کیونکہ اس سے عدالتوں کا نام خراب ہو سکتا تھا۔ اسی وجہ سے میں بھی سٹی کا نام مینشن نہیں کر سکتا۔ یہ تھی آج کی سٹوری۔ ایسی مزید سٹوریز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور سٹوری کے بارے میں کمنٹ کریں۔ اگلی سٹوری تک کے لیے اللہ حافظ۔